بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Happy Ramadan al-Kareem 2023. آج ہم لوگ دوستوں کے ساتھ ترکش ماسک آئے ہیں. یہ میں بتاتا چلوں، الحمدللہ واشنگٹن ڈی سی سے 20-25 مائل کے درمیان میری لینڈ میں ترکش گورنمنٹ نے خوبصورت تحفہ دیا ہے، پلنٹی آف لینڈ، اور اتنی کچھ یہاں پہ چیزیں موجود ہیں کہ میں آپ کو ہمیشہ سب سے پہلے ریکمینڈ کرنا ہے. عام دنوں میں بھی آئیں، لیکن رمضان الکریم میں بچوں کے ساتھ، فیملی کے ساتھ آ کے یہاں تراویح ادا کریں. میں جب بھی یہاں آتا ہوں تو مجھے شفیع مسجد جیسی فیلنگ آتی ہے. اور اس کے علاوہ افطار کا زور و شور ہے اس وقت، لوگ دڑا دڑا ہی جا رہے ہیں. آج ویکینڈ ہے، ویک ڈے ہے، تو سچے تو لوگ زیادہ نہیں، ورنہ آپ کو ساری جگہ بھری نظر آتی ہے. اس کے علاوہ رمضان ہے، اللہ پاک ہم سب کو معاف فرمائے. بھائی نجیب ہمارے ساتھ موجود ہیں، اگر آپ بتائیں رمضان الکریم کی کیسی آپ کی تیاری جا رہی ہے؟ ماشاء اللہ تراویوں پہ پابندی جا رہی ہے آپ کی، اللہ قبول منظور فرمائے. رمضان مبارک. رمضان مبارک آپ کو. اور نعمان صاحب بیٹھے ہیں جی، سب کو رمضان مبارک. الحمدللہ بہت اچھے روزے چل رہے ہیں، نہ کوئی بھوک لگتی نہ پیاس لگتی ہے. اس دفعہ تو سر درد بھی نہیں ہو رہا، بہت بس اللہ سب کی عبادات قبول فرمائے، دعائیں قبول فرمائے انشاءاللہ. علی بیٹھے ہیں جی. السلام علیکم، بہت بہت رمضان مبارک صاحب کو. رمضان ہمیشہ کی طرح ماشاء اللہ ادھر اس دفعہ پھر موسم اچھا ہے، آپ دیکھ رہے ہوں گے ہم نے جیکٹ پہنی ہے، تو الحمدللہ سے سات رمضان آج ہو گئے ہیں. اللہ کرے گا آگے بھی ٹھنڈے گزر جائیں گے. پاکستان کے لیے بالخصوص دعا کیجیے گا، پاکستان بلکہ سب مسلمانوں کے لیے دعا کریے گا. پاکستان بڑے مشکل حالات میں، اللہ سب کی خیر. آپ کو بہت بہت رمضان مبارک. السلام علیکم. اور میں اور بات بتاتا چلوں، ان کے مسجد 3-4 حصوں میں بٹی ہوئی ہے، میں آپ کو شو کروں گا. رائٹ ہینڈ پہ آپ کو پورا آڈیٹوریم نظر آئے گا، اس کے پیچھے آپ ویڈنگ سیرمنی ہے، لیکن آپ یہاں پہ گانے بجانے کا معاملات نہیں کر سکتے کیونکہ زون ہے مسجد کی. اس کے علاوہ یہ پورا کیفیٹیریا ہے، یہاں پہ جو بھی کھانا پکتا ہے وہ اسی مسجد کو ڈونیٹ ہوتا ہے، جو پیسے بھی بنتے ہیں. اس کے علاوہ ابھی ہم آپ کو افطار کے لیے اندر لیے چلتے ہیں، باہر ہو گئے تھوڑی چل. وسیم کی میں آپ کو ریکارڈنگ دکھا دیتا ہوں. وسیم آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ روزے ماشاء اللہ یہ ہے جی. وسیم بھائی کیسے جا رہے ہیں روزے؟ الحمدللہ سارے ٹھیک جا رہے ہیں ماشاء اللہ. دیکھو رمضان ٹھیک رہ رہا ہے الحمدللہ. اللہ کریم سب کی عبادات کو قبول و منظور فرمائے. جی ان کا ایک اور پورشن ہے آڈیٹوریم کا، وہ میں آپ کو بتاتا چلوں. یہ بالکل مسجد کے ساتھ یہ آڈیٹوریم ہے ان کا ایک، اور $2000 چارج کرتے ہیں اگر آپ کی کوئی کانفرنس وغیرہ ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ ریلیٹڈ ٹو مذہب کے بارے میں ہونا چاہیے. ترکی کا جھنڈا میں آپ کو اندر لیے چلتا ہوں. یہ لیں جناب، اگر آپ یوں اٹھتے ہیں تو یہ دیکھیں، آپ کو پورا آڈیٹوریم نظر آئے گا. اگر ہم آڈیٹوریم سے باہر آئیں تو آپ کے لیفٹ پہ آپ کو ماشاء اللہ مسجد نظر آئے گی، میں آپ کو لیے چلوں گا. اور یہاں پہ آپ کا یہ ان کا پورا کیفیٹیریا ہے ان کا، ابھی جو ہے تقریباً 1.5 گھنٹہ پڑا ہے افطار میں، تو آپ دیکھیں گے تھوڑی دیر بعد رونقیں سٹارٹ ہو جائیں گی، یہاں پہ افطار دی جائے گی اور پورا کا پورا کچن بھر جائے گا. یہاں پہ آپ کو انشاءاللہ سارے لوگ نظر آئیں گے یہاں پہ کھاتے ہوئے. اور یہ آپ کو جو نظر آ رہے ہیں نا سائڈ کنوپی سی وائٹ لگی ہوئی، یہاں پہ بھی لوگ بارش کے وقت اس کو یوز کرتے ہیں. اور جو آپ کو پیچھے بلڈنگ نظر آ رہی ہیں، میری ایک پرانی ویڈیو 4 سال پرانی پڑی ہوگی، میں نے یہاں پہ ایک کیٹرنگ کی تھی، یہاں پہ فوڈ کی، کسی کی شادی کی، تو وہ بھی اس کے اندر سیٹ اپ کیا گیا تھا. تو یہ شادی کے معاملات جن میں ناچ گانا نہ ہو اس کے لیے لیا جا سکتا ہے، اس کے بھی چارجز اباؤٹ $2000 کے قریب ہیں. تو لوگ یہاں پہ بہت سے شادی شدہ کپل جن کی شادی ہوتی ہے، نکاح کی سرمنی یہاں پہ کی جاتی ہے، اور ہمارے ایک دوست ہیں ان کے بھی یہاں پر ہوئی تھی، اور بہت اچھا ماشاء اللہ بھرپور انجوائے کیا تھا. میں بھی آپ کو اندر لیے چلتا ہوں. یہاں پر آ کے مجھے محسوس ہوتا ہے میں شاہ فیصل مسجد میں آ گیا.
یہاں پہ یہ جو پورشن ہے نا باہر صحن کا پورشن ہے یہاں پہ وضو الاؤ نہیں کرتے پورا نیچے وضو خانے بنے ہوئے ہیں بیسمنٹ میں اور وہیں پر آپ کو گفٹ شاپ بھی نظر آئے گی یہ دیکھیں میں ابھی آپ کو اندر لیے چلتا ہوں ابھی چونکہ عصر اور مغرب کا درمیان کا ٹائم ہے جماعت کی انتظار ہے میں آپ کو اندر لیے چلتا ہوں ماشاءاللہ جی یہ ایک خوبصورت شاپ ہے ترکش ماس کا حصہ ہے میں بھی آپ کو دکھاتا ہوں یہ دیکھیں خوبصورت قسم کے دیکھیں نا ڈیکوریشن پیس اللہ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کے لگے ہوئے یہ ترکی کا جھنڈا بھی آپ کو نظر آئے گا اور یہاں پہ یہ دیکھیں یہاں چلتا آگے چلیں تو آپ کو یہ لیڈیز کے عبایا اور جینٹس کے جبے بھی نظر آئیں گے اور خوبصورت کافی ماشاءاللہ ویل ڈیولپ کافی ویل مینٹین مسجد ہے دیکھیں پوری شاپ کتنی خوبصورت ہے ماشاءاللہ دنیا کا سب سے خوبصورت تحفہ ہے ایک مسلمان کو دوسرے مسلمان کے لیے تحفہ قرآن کا اور غیر مسلم کو دعا کے ساتھ اللہ کے اس کو ہدایت دے اس کتاب کو پڑھنے کی کیفیٹیریا میں ہم انٹر ہوئے ہیں ماشاءاللہ چیزیں موجود ہیں دیکھتے ہیں کہ کیا دیا جا رہا ہے آپ اس افطار میں حصہ بھی ڈال سکتے ہیں انتظامیہ کو کانٹیکٹ کر کے وی گاٹ دس ڈش الحمدللہ جزاک اللہ برادر دس از دا بیف دیٹس اٹ برادر دیٹس اٹ دس از دا لینٹل رائٹ ہیئر دیٹس اٹ برادر جزاک اللہ خیر And here we are. Assalamu alaikum. And here, check this out, the food, mashallah. And here is the cafeteria I was mentioning you guys. You can pay, you can get the stuff from here. They use a lot of doner kebabs here. Jazakallah, sister. Yeh le, sir. Keema aloo. Keema aloo, saad dal nazar aa rahi hai. Yeh hai ji Turkish. Mashallah. Aapko... ہم لوگ یہ تھا جناب آج ایک خوبصورت دن ہمارا ترکش ماس میں ہم نے یہاں پہ ماشاءاللہ تراویح ادا کی کھانا کھایا اور اس کے علاوہ ہم نے الحمدللہ اس کے بارے میں جانا بہت بڑا سیٹ اپ ہے الحمدللہ گفٹڈ بائی دا ترکش گورنمنٹ اور لازمی آپ کبھی نہ کبھی زندگی میں ضرور آئیں جو امریکہ میں اسپیشل رہتے ہیں یہ بہت بڑا مرکز ہے ان کے لیے
جب بھی ورجینیا میری لینڈ کی طرف آئیں لازمی آ پائیں. Stay with Abdul Samad Noman. Hit like, share and subscribe.